پانچ نوی مطلب نووت کے پانچویں سال. تیسرا قول جو کہ علامہ سلمان منصور پوری کا ہے جو کہ ہندوستان کے رہنے والے تھے, بہرحال ایک مشہور اور معروف سیرت نگار بھی ہے اور ایک عالم دین تھے, وہ کہتے ہیں کہ یہ دس نوی رجب ستاویس کو یہ واقعہ ہوا. دس نوی نووت کے دسویں سال ستاویس رجب کو یہ واقعہ ہوا. ٹھیک, تیسرا قول تھا یہ.